اللہ تبارک و تعالی شان حبیبہ مفتی عامر ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی سبحان اللہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما کربلا میں آخری شخص سادات میں ایک ہی شخصیت جو ہے وہ بچی تھی اب وہ تھے امام زین العابدین. امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پاس مختلف فرقوں کے لوگ آ گئے اور کہلاتے تھے وہ سنی, جس طرح دیوبند جی بھی کہتے ہیں ہم بھی سننی, مودود جی کہتے ہیں ہم بھی سننی, تو وہ کہنے لگے کہ ہم بھی سننی ہم بھی سننی ہم بھی خارجی راسی یہ سارے. آپ مبارکہ ہمیں آج تک پوچھنے لگے, کہنے لگے کہ صحیح سننے کی پہچان کیا ہے, علامت کیا ہے. سبحان اللہ حضرت امام زین العابدین کی یہ کرامت ہے کہ آپ نے جو کچھ فرمایا علامت سنیوں کی قیامت تک وہ 100% جو ہے وہ قائم ہے, اس سے پہچان کی جا سکتی کہ اصلی کون ہے. اللہ جناب امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی لاڈلی فرزند جناب امام زین العابدین, آپ نے ارشاد فرمایا کہ اہل سنت کی علامت اور نشانی یہ ہے کہ وہ کثرت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اب کثرت سے درود پاک صرف اور صرف اہل سنت اس علامت کو دیکھیں اور دیکھ کر آپ وہابیوں سے پوچھیں جناب اذان سے پہلے صلوات پڑھنا کیسا ہے. سبحان اللہ وہابیوں آپ دیکھیں کہ سعودی عرب کروڑوں اربوں روپیہ لگا کر یعنی اربوں ریال لگا کر وہ قرآن چھاپتا ہے اور تحفے کے طور پر جو ہے وہ دیتا ہے جو بھی حاجی آتے ہیں عمرے کے لیے, جو جاتے ہیں عمرے کے لیے, جو حج کے لیے آتے ہیں حاجیوں کو دیتا ہے کہ یہ تحفہ ہے. اور اس کے اندر یہ بات ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, اس آیت کے تحت جو ہے وہ لکھا ہے کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ اذان سے پہلے پڑھنا بدعت ہے, باعث ثواب نہیں بلکہ باعث گناہ ہے. دیوبندی کے پاس جائے پوچھا کہ جناب یہ بتائیں کہ اذان سے پہلے صلاۃ والسلام پڑھنا کیسا ہے, وہ کہے گا ناجائز. جب آپ دانا والوں کے پاس جائیں پوچھیں کہ جناب کھڑے ہو کر اور ہاتھ باندھ کر صلاۃ والسلام پڑھنا کیسا ہے, وہ کہیں گے ناجائز. اور اگر آپ
یہ تبلیغ جماعت والوں کے پاس جائیں, پوچھیں کہ جناب سلام پھیرنے کے بعد, فرض نماز کے بعد بلند آواز سے صلاۃ السلام پڑھنا کیسا ہے؟ وہ کہیں کہ ناجائز. جماعت اسلامی والوں سے پوچھیں وہ بھی یہی بات کہیں گے. آپ اندازہ لگائیں کہ کثرت سے درود پاک پڑھنے والے صرف ہم آل سنت امان ہو تب بھی ہم سرکار کی ذات پر درود پڑھتے ہیں, اگر تقریر ختم ہو تب بھی سرکار کی ذات پر درود سلام کے لگانے پیش کرتے ہیں, نماز ختم ہو تب بھی سرکار کی ذات پر درود سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں, اور اگر ہم جو ہے تقریر یا نعت شروع کرتے ہیں تب بھی سرکار کی ذات پر سلام و سلام سے جمعہ ہو یا جمعے کے بعد کوئی بھی ہمارا پروگرام ہو, گیارہویں ہو, بارہویں ہو, کوئی بھی پروگرام ہو, ہر پروگرام کے بعد جلسے کے بعد ہم صلاۃ السلام پیش کرتے ہیں جس کو یہ نکاح کرتے ہیں. معلوم ہوا کہ کثرت سے درود پاک پڑھنے والے ہیں وہ صرف آل سنت و جماعت. اور یہ پیغام کس کا ہے؟ یہ پیغام جو ہے پیغام کربلا, کربلا میں آخری واحد بچنے والے شہزاد امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگا. یا سبحان